أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وہ خدا پاک ہے جس نے زمین کی نباتات کے اور خود ان کے اور جن چیزوں کی ان کو خبر نہیں سب کے جوڑے بنائے، اس نے تمام قسم کے حیوانات پیدا کیے اور تمہارے لیے کشتیاں اور چار پائے بنائے جن پر تم سوار ہوتے ہو. ہر چیز کی ہم نے دو قسمیں بنائیں تاکہ تم نصیحت پکڑو. ہم نے ہر چیز اندازہ مقرر کے ساتھ پیدا کی ہے.